الشرانتي والسيب على البلد صلوات صلى الله محمد وعلى محمد خالق كينات بھائی آمد دی والدہ محترمہ دی درجات بلند فرما بانو عملی جی اس عالی مقام عطا فرما اندھو صغیرہ قبیرہ گناہ ما فرما مالک مجلسی ادا ذکر اسکار قبول فرما حاضرین سامین مومنین مومنات میں حقیر سمیت تمام دی صغیرہ قبیرہ گناہ ما فرما محمد علی محمد عزت واسطہ خود نمازہ کریم دی بڑھائی قبول فرما میں حقیر دیوٹی امام زمانہ دے دربارش کو حقوق فرما پرانسو زمانہ ہر شریف دے عزت محفوظ فرما لکھر ایک اللہ وارث زہرا منتقم کربلا امام زمانہ دے ظہور تاجیل فرما سنش قابل بنا صاحب مولا دی زیارت مصرف ہو سکی صلوات دی کیسی پڑھو مدرس معطر ہو جائے اللہم ماشاءاللہ ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ
الجفا وعلى حسين الغريب المظلوم مقتول المذبوح من الكفا في الكربلاء يوم عاشور الذي كان عند عبد جمعے دی رات آئیے
لگیا ہوئی لگی ونو سامنے غریب والا قبرستان نہیں ہر قبر تے دیوا بالکل سی جے قبر تے دیوا قبر لو سمجھے حسین دے رول وے دی قبر ہے اجر قبر اللہ بسم اللہ کرم اگر میری عبادت قبول فرماوے بس اتنا ادا حسین دی خوشبو سنان کے قبر تے اوی جی مٹھا مار کے آکھس مسوما میرا سلام قبر چواز ہے دادی میرا سلام واہ واہ روزانہ سنگدی کوشش کرے سا ہر جمعرات تے قبر تری وئی بلے سا پانی سٹے سا ماتمی ازادار ایک لمحہ کھا میرے بزرگ احباب قبر تے جڑی کھڑی آئی نا تے جڑی قبر ہے چاہی قبر علی کوئی ہو جیا سوال کیتا ہے جڑی کھڑی آئی وہ جھڑ پئی ہے قبر چ آواز ہے دادی اے دسا کدا کوئی مدینی ہوئی آیا ہے واہ واہ مولا تیری عبادت قبول فرماوے روکے دی مسلمہ بسم اللہ کوئی آوے آ تیرے کول نہ ہویا پوچھ دیے ہا دیکھا سجا تے رات رک گئی ہے اجر قبر اللہ بس ماتمی ازادار 35 سال پورے اتنا ٹوٹی جو راہ بن گیا اینو سجا کرو مسلمانا اس نو زہر دیندی ہے جنو زہر دیوڑ دی اور کوئی نہیں سید بیٹھے ہو ازادار بیٹھے ہو قدردان بیٹھے ہو لفظ ازادار دے دروازے تے فقط ایو کو جاتے نا سجا تے بد شام ہو جائے سجا تے کافی ہے منہ جو فون نے اکھا جو فون نے کہیں لے سجے کروٹ کہیں میرے کھبے کروٹ اچانک مو پھر گئے شام والے پاس اچا ویل کر کے دادی مجھے لاہر مل گئی دادی میں بچتا کوئی نہ باقر قریب ہے ہیں بابا بات کیڑی شام یاد کر کے رو گا پہ کیڑی دادے میرا لال میرے شام بھول دیے رات وتی ہے تڑے کو اٹھن باقر میرے قریب آ باقر قریب ہے فرمے دین آج شام دے باہروں سر فضا دے کئی ماور دی بدلی چھائے میری پاک دا وارث جلدی وجمت ہوندا دل گھبراوے سید علی نہیں بھول دے وقت شریفاں کو سارے پالن والی ماں اے واہ واہ قدر دا بس بسم اللہ کرا بس سردار مدینے او چاہے کفن آ کے مٹھا مار گیا دی بیٹھی سارے ہے ما جا آیا کوئی نہیں پاک سلام کی تے دادی میرا سلام کرا گی لا نہیں پڑیا تے نہ پڑیا جو کرا بھول گئی پتہ ہے سو سجاد آکھا میں جو میرا آخری وقت ہے تے میرا شام دا سنگدی نام ہے ہو ہی نہیں سکدا پر اے ہی پتہ ہے جو سجاد ہو گیا تے کمر جھکی ہوئی ہو گیا رات وادی ہوئی ہو گیا پیس نہ دیگا کہ میں تڑپ کے اٹھیے باقر خیر ہے بابا نہیں آیا واہ واہ سجاد نے دادی میرے باپ نو لاہ مل گئی ہے لاہ دے تک مہمان ہے تڑپ کے اٹھیے اج یہ باقر تو امام میں ایک لازا زندگی تو بدلا دادی زندگی کیوں مت میں نہیں بی بی ا دی اون میت نہ چماوا جے دے نال شام تے جنازے چوائے اج رب مل اللہ بسم اللہ نے دادی حکم خدا ہے کوئی وصیت ایتا کر اتھس نہ ماتمی او باقر دے ہاتھ وچ کوئی شاہ باقر ہاتھ وچ کیڑی شاہ فیصد وفا دی حال مم گئی بھی ہے سیاس نے بدل کا ہوا باقر کیڑی شاہ نہیں بدل دادی اج تھردا مدینے تے کفن لایا ہے کفن دا نام ہے تربی فرمائے دل میرا لال میری وصیت ہے میں نو نواں کفن نہ پاوے میں اونے قبر تے بیٹھی ہاں جڑی پہلی آواز کفن پا کے سم گئی ہے بس اتنا پڑھنا او یہ وصیت ہے ان للہ و انا الیہ راجعون حق یہ پڑھ میں ایویں آدارانا کوثر دا پانی منگا کے حضرت حسن دیوا کے آسیہ مریم تے ہم تو جنت دا کفن پا کے باقر رات رکھ کے تے روتے بیٹھے روتے ایویں جویں کہیں دی کوئی انتظار جو بہ کے رو رہا ہے اتنا میں جلدی کر سکتا ایک ویل کرے تا دعا دے میرے حصے دی مکان ہو گئی مولا تعالی عبادت قبول فرماوے چار سبندے دا قافلہ ہے چار فضا دے پتر بعد میں ازادار پتہ لگا نے جو ساری ماں مدینہ چھوڑ کے شام آئی ہوئی ہے آپ نے اس سے پتہ کریے مدینہ چھوڑیا کی ہوئے شام آئی کی ہوئے شام جا کے پتہ لگا نے مدینہ ہو جڑ گئے شام دی علی دی دھیری قبر دے بائے کے مجاوری بیٹھی کرے ہوئی ہے بسم اللہ تعالیٰ جڑلے نگاہ پھین بھٹے بھلا دور دی چھوٹے دیان والے گھوڑا روک سامنے ویکھو کوئی جوان ہے یاد ہی اما دی وصیت ہے شام ماں ایتھے جان دی اما تے کئی جنگل وچ کتھے سفر ہے کوئی کلا جنازہ چھوڑ کے دور دور ہے نہ تا جے تئی جسو ہاتھ ملے سو اے شام ماں ایتھے لا دی پتہ تا کری بسم اللہ دوے بھرا لائے پر
دن جوان کے لگتی ہوئی آگرا دن ساری ڈالی سیدہ دی لجپالی میری ڈالی جوان یقیناً تو مسافر تیرے لال جنازے چماوانا کوئی نہیں تیری دادی کا جنازہ پڑھوندے آئے چوندے آئے دفنے آئے اس سے بدلے دس سکتا اتنے علی دی دھی دی قبر کے لیے باقی راتے کیوں پوچھتے ہو آدر ساری مارا دیا سامان ملنا ہے باقی راتے سا میری دادی کا جنازہ چلاؤ تاری ماں تھی میں پہنچاوا ماں کس میں لگا رہا ہوں لاگی انصفا اگو فرن باقر ہر بندہ جان رہا ہے فکر جا فری اج پیش نماز پہلے بار ساتھ ہوئی جانت مگر ماتمی اللہ آرجے میں نے باقر پیچھا مورے نوچا لوں گیا دے دور جان کرے بڑھا تیری ماں جنرا دور آدے کہنی ماں اے کہنا جنا لے تو کونے باقر اچھر میں لوں گیا دن سجان تیری ماں فی اللہ میں باقر سیاں جناب علامہ سید عاقر رضا زیدی خطاب فرمائیں گے اور ان کے بعد بحر المصائب جناب تقی عباس قیامت اور ان کے بعد ملک الزاکرین جناب ملک مختار حسین کھوکھر